बरसों मैंने चाहा तुझको, चुप के प्यार किया। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल का पहला खत, बहुत सारे मुफस्सिरीन, बहुत सारे लोग और बहुत सारे तफसीरदान स्कॉलर्स इस बात को बयान करते हैं। और जब इसका तर्ज तहरीर देखा जाए तो तर्ज तहरीर की जो है वो इस खत का वो मुक़द्दस यूहन्ना रसूल से काफी मिलता है। तो इस बात को याद रखिएगा कि यहाँ पर ये जो बयान किया जाता है कि मुक़द्दस यूहन्ना रसूल ये जो खत है, पहला खत है, उसका चौथा बाब और उसकी 7वीं आयत को हम देखते हैं। लिखा है, ऐ अजीजों, आओ हम एक दूसरे से मोहब्बत रखें, क्योंकि मोहब्बत खुदा की तरफ से है, और जो कोई मोहब्बत रखता है वो खुदा से पैदा हुआ है और खुदा को जानता है। जो मोहब्बत नहीं रखता वो खुदा को नहीं जानता, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। जो मोहब्बत खुदा को हमसे है वो इससे जाहिर हुई कि खुदा ने अपने इकलौते बेटे को दुनिया में भेजा है ताकि हम उसके सबब से जिंदा रहें। मोहब्बत इसमें नहीं कि हमने खुदा से मोहब्बत की, बल्कि इसमें है कि उसने हमसे मोहब्बत की और हमारे गुनाहों के कफारा के लिए अपने बेटे को भेजा। ऐ अजीजों, जब खुदा ने हमसे ऐसी मोहब्बत की तो हम पर भी एक दूसरे से मोहब्बत रखना फर्ज है। खुदा के जिंदा मुक़द्दस कलाम के पढ़े जाने और सुने जाने के वसीला से हम सब पर अगर मैंने कहा कि कौन यहाँ पर बरकत लेने आया तो सबके हाथ क्या होंगे? बुलंद होंगे। लेकिन जब बात की जाए कि हम सब पर क्या हो, बरकत हो, तो फिर कुछ हासिल करने के लिए कुछ खोना पड़ता है। अब कुछ ना कुछ चीज को हासिल करने के लिए कुछ मेहनत करनी पड़ती है। अगर हम उस सख्त मेहनत को करना पसंद करते हैं लेकिन मोहब्बत के लिए अपने मुंह को खोलना पसंद नहीं करते, लिखा है तो अपने मुंह को खूब खोल तो मैं क्या करूंगा, उसको भर दूंगा। अब हम जब खोलेंगे नहीं मुंह को, जब हम अपने मुंह से लफ्जों का अदा ही नहीं करेंगे तो फिर याद रखिएगा कि बरकत जो है वो किसी से लेनी नहीं पड़ती है, खरीदनी नहीं होती। क्या दुकान से मिलती है? दुकान से मिलती है? क्या किसी से हम मुंह ले सकते हैं? आज हम सीखेंगे कि मोहब्बत क्या है। मोहब्बत क्या है, इसको हम बहुत वाइड भी कर सकते हैं, बहुत खोलकर बयान भी कर सकते हैं और चंद अल्फाज में भी बयान कर सकते हैं। लेकिन हम वक्त को मरोज़े खातर रखते हुए हम खुदा के कलाम में से चंद बातें जो हमारे लिए बड़ी खास हैं वो हम देखेंगे। खुदा के मुक़द्दस कलाम में हमने जब पढ़ा है तो यहाँ पर बाकसरत, अगर पहले यूहन्ना या आप पहले पतरस को या पतरस और यूहन्ना या पूरी बाइबल मुक़द्दस का अहाता करें तो यकीन करें यहाँ पर मोहब्बत के मज़मून में पूरी बाइबल मुक़द्दस जो है वो बयान की जा सकती है। बाइबल मुक़द्दस में लफ्ज़ मोहब्बत जो है वो तकरीबन कुल 355 मरतबा आया है। कितनी मरतबा जी? 355 मरतबा। मोहब्बत का जो लफ्ज़ है मैं फिर बता रहा हूँ 355 मरतबा आया है, जो कि पुराने अहदनामा में 107 मरतबा और नए अहदनामा में 248 मरतबा मोहब्बत का जिक्र आया है। अब मोहब्बत का मैं इस तरह मतलब लेता हूँ, इसके कितने हिस्से बनते हैं जी? कितने बनते हैं? किस तरह बताइएगा जरा, किस तरह बनते हैं जी? एक आवाज में अब ये कितने बन गए? चार बन गए हैं। लेकिन मैं इसको इस तरह लेता हूं कि मुकम्मल हयात बंदगी तेरी, मीम से मुकम्मल, भे से हयात और बे से बंदगी और ते से तेरी। हमारी पूरी की पूरी जिंदगी जो है वो उसकी मोहब्बत में, उसकी बंदगी में गुजरनी चाहिए। जो इसके अलावा हम गुजारते हैं तो ये याद रखें, यहाँ पर कोई भी
जाए। यहाँ पर लिखा है कि मोहब्बत जो है वो जब बयान की जाती है उसका इजहार जरूरी है। मुकम्मल हयात बंदगी, तो बंदगी सिर्फ और सिर्फ घर बैठे नहीं होती, बंदगी घर बैठी होती है जी, बंदगी घर बैठे नहीं होती। और यहाँ पर उसके मतलब लिखे हैं प्यार, प्रीत, उल्फत, इश्क, खलूस, दोस्ती और लगाव, दोस्ती और लगाव। अब जब हम इसको देखते हैं तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जब हम किसी से लगाव करते हैं, जब हम प्यार करते हैं, जब हम किसी से इश्क करते हैं तो उसको मोहब्बत कहा जाता है। आज का हमारा जो मजमून है वो है मोहब्बत मुशारका। क्या है जी? मोहब्बत मुशारका। लफ्ज मुश्किल है, मुश्किल है जी। क्या कोई जानता है इसका मतलब क्या है? जानते हैं मतलब इसका क्या है? मोहब्बत मुशारका, इसको मुशारके भी कह सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि ये मजमून क्यों रखा गया। मोहब्बत मुशारका जो है, हमने मोहब्बत का मतलब समझ लिया, यानी ऐसा ताल्लुक जो मेहरबानी से भरा हो, ऐसी दोस्ती जो मोहब्बत से भरी है, इश्क जो है वो किसी से किया जाए। अब मुशारका का मतलब होता है दोनों तरफ से, मुशारका का मतलब होता है दोनों तरफ से पलड़ा बराबर हो, दोनों तरफ से इक्वल बात हो, ऐसी मोहब्बत को मोहब्बत मुशारका कहते हैं। ऐसी मोहब्बत को मोहब्बत मुशारका कहते हैं। और जब हम इसके बारे में देखते हैं तो लिखा है कि प्यार, और खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना एक लौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी। यहाँ पर लफ्ज लिखा है यूहन्ना रसूल के, हमने पहले कहा तो उसके चौथे बाब उसकी पहली आयत में एक लफ्ज लिखा है। शुरू में क्या लिखा है? क्या लिखा है? क्या लिखा है? ए अजीजो। अब अजीज उसको रखा जाता है जिससे मोहब्बत होती है, अजीज उसको कहा जाता है जिससे प्यार होता है। और जब हम इसको यूनानी में जाकर देखें तो यूनानी में इसके लिए लफ्ज जो है मोहब्बत के लिए, मैंने पहले बताया था कि अगापे लफ्ज है। खुदावंद की मोहब्बत के लिए क्या कहा जाता है? कलवरी की मोहब्बत के लिए क्या कहा जाता है? अकापे। अकापे लफ्ज जो है, अकापे लफ्ज जो है, और यहाँ पर वो जो लफ्ज है वो है ए अजीजो, यानी अगापे टोस। अगापे टोस क्या लफ्ज है? अगापे टोस। अगापे टोस का मतलब क्या होता है? अगापे जो है वो कलवरी की मोहब्बत है। अब टोस जो है ये उनको कहा जा रहा है जिनके लिए खुदा ने मोहब्बत रखी, जिनके लिए खुदा ने अपने आप को सलीब पर दे दिया, उन लोगों के लिए ये बात कही जाती है। यहाँ पर जो बात लिखी है, जिस जिस शख्स ने, जिस जिस लोगों ने, जिस जिस कौम ने खुदावंद यीशु मसीह को और उसके कफारे को कबूल कर लिया है, उसके लिए ये बात कही जाती है ए अजीजो। और आगे लिखा है कि एक दूसरे से क्या रखो, एक दूसरे से क्या रखो। आज हम देखेंगे कि एक दूसरे से मोहब्बत हम किस तरह की रखते हैं। यहाँ पर दो तरीके हैं, दो बातें ये याद रखिएगा कि दो तरीके की मोहब्बत है। एक तो इंसानी और एक क्या है? रूहानी तौर पर मोहब्बत है। यहाँ पर जो बयान किया गया है, बहुत सारे लोग कहेंगे कि ये जो है ये मोहब्बत जो है वो इंसानी नहीं है। ये बात है जो दुनियावी मोहब्बत है। दुनियावी मोहब्बत क्या है जी? यहाँ पर लिखी हुई है कि एक दूसरे ਨਾਲ मोहब्बत है, लेकिन ये वो मोहब्बत नहीं है जो मैंने वैलेंटाइन डे के दिन मनाई। मैंने सब कुछ बताया था कि वैलेंटाइन डे के दिन जो है वो हम कौन सी मोहब्बत जो है वो हम अदा करते हैं। कौन सी मोहब्बत दुनिया में आजकल चल रही है? ये ऐसी मोहब्बत नहीं है कि सिर्फ अपनों के साथ रखी जाए। यहाँ पर जो बयान है वो वैसी मोहब्बत नहीं लिखी हुई कि जेड़ी मोहब्बत जी आजकल सानू फोना से लभदी है, जी मोहब्बत सानू आजकल फोना से लभदी है, कभी सानू इंटरनेट से भी लभ जाती है, अपनी उम्र नाल दो गुणा के नाल भी हो जाती है। आजकल क्या हो रहा है? नेट के ऊपर बहुत सारे ऐसे पैगाम आ रहे हैं जी, क्या है जी? मैं जी
18 साल की हूँ, मैं 19 साल की हूँ, मैं फलां साल की हूँ, ते उम्र जितना कीता वो 55 के ऊपर। यहाँ पर वो मोहब्बत नहीं लिखी, यहाँ पर वो मोहब्बत नहीं लिखी। अब मोहब्बत जो है उसमें होता क्या है, मोहब्बत होता क्या है? मोहब्बत वो सी अद्धी राती उठ के ना मोबाइल जरूर लेने, मां का फोन आ जाए तो नक आसमान से चढ़ जाता है, अखा आसमान से चढ़ जानिया है, ओह जी ओह ऐसा टाइम नहीं सी होना चाहिए, इस टाइम में नहीं आना चाहिए था। लेकिन क्या हुआ कि जैसे ही ऊपर लिखा कि होता जिदा फोन होता तो उत्ते लिखा होता शहीदा प्लम्बर, ऊपर लिखा होता है शहीदा प्लम्बर, या फिर लिखा होता है मोबलिंग लोड। तो एक मैं आपको बात बताता हूँ, कहते नहीं कि माँ मेरी जो है वो बड़ी भोली है, माँ मेरी बहुत भोली है। भोली इस तरह है कि जब भी तेरा फोन आता है तो माँ मेरी जो है वो चार्जिंग में लगा देती है। कहते कि वो किस तरह? कहते मैंने तेरा नाम सेव, तेरा नंबर सेव किया है, चार्जिंग लो। क्या सेव किया जी? चार्जिंग लो। अब यहाँ पर तो मोहब्बत नहीं है, ये बात याद रखें, जिसमें अपना जाती मफाद हो, जिसमें किसी और की जगह ना हो, जिसमें किसी और की भलाई ना हो, जिसमें और किसी की खुशी ना हो, और किसी के लिए मेहरबानी ना हो, और किसी के लिए प्यार ना हो, वो मोहब्बत खुदा की तरफ से मोहब्बत नहीं हो सकती, जिसमें हर तरह का लालच हो। अब हमारी मोहब्बत कैसी है? हमारी मोहब्बत ये है, अगर रिश्तों में मोहब्बत हम देखें, अगर रिश्तों में मोहब्बत देखें तो क्या रिश्तों में अगर हम देखें कि मैं क्या जी अपनी बहन से मोहब्बत रखते हैं, कहते हैं हाँ जी मैं रखता हूँ, वो बुलाएगी तो जाएंगे, मेरा बाप बुलाए तो जाएंगे, खाना भाग भाग के देते, हर वो काम हम मोहब्बत से करते। लेकिन जब खुदा की बात आए, जब खुदा के लिए या किसी और के लिए वो बात हो, तो हम कभी वो अमल नहीं करते जो अपनी बहन भाइयों, अपने माँ बाप के अलावा हम रखते हैं। अपने माँ बाप से हम बहुत अच्छी तरह मोहब्बत रखते हैं, अपने माँ बाप से, और सिर्फ एक क्राइटेरिया में, अपने घर में और किसी से हमें मोहब्बत नहीं है। यहाँ पर क्या लिखा है कि एक दूसरे से क्या करना है, और वो मोहब्बत जो अगापे मोहब्बत है, वो मोहब्बत क्या है? अगापे मोहब्बत है। अगापे जो है वो एक तरफा मोहब्बत होती है, और उसमें हर तरह से खालिस मोहब्बत होती है, उसमें किसी तरह का किसी से मुबादला नहीं मांगा जाता, उससे किसी तरह का लालच नहीं रखा जाता, उससे किसी तरह की भी कोई इस तरह की उम्मीद नहीं रखी जाती, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ अपने आप के अंदर ऐसा जज्बा, ऐसे ही जो एहसास है वो पैदा कर लेता है कि यहाँ तक कि वो मौत, बल्कि सलीबी मौत को भी बर्दाश्त कर लेता है। अगापे मोहब्बत हमने सबने पहला करंथियों की कलीसिया के नाम मुकद्दस पौलुस रसूल का खत पढ़ा हुआ है, और 13वां बाब बहुत ही वसूख से मोहब्बत के बारे में कहा जाता है, और वहां पर लिखा है मोहब्बत क्या है? साबिर है। मोहब्बत क्या है? साबिर है। सानू सबर होता है, सानू सबर होता है। किसी ने कर्जा दिता हो ना, जैसे तो बुआ फुट मारते हैं, जिससे कर्ज दिया हो तो हम उसका क्या करते हैं? हम दरवाजा तोड़ देते हैं। हमें वो सबर नहीं है। अगर कोई दुख होता है तो उसको बर्दाश्त करना पसंद नहीं करते। क्या सबर है? माड़ी जी मुश्किल आएगी तो बापिया को बचेगा, थोड़ी सी मुश्किल आई नहीं, कोई भी परेशानी आई नहीं कि यहाँ पर क्या होता है, और छतो जी इतना नहीं हो जाता, चलो हम मुर्शिद बदल लेते हैं। हम क्या करते हैं? मुर्शिद बदल लेते हैं। हमने मोहब्बत के क्राइटेरिया रखे हुए, अपनी मतलब के मोहब्बत के पहलू रखे हुए हैं। सारी मोहब्बत खिल रही हुई है, सारी मोहब्बत भी है खिल रही हुई है। सारी हमारी मोहब्बत एक पर फोकस नहीं है, हमारी मोहब्बत एक पर फोकस नहीं है। मोहब्बत किन्ने ना होती, मोहब्बत किन्ने ना होती है, एक से होती है। क्योंकि हमने जब बात की या मोहब्बत की तो हमने उस शख्स को उस दर्जा पर खड़ा कर दिया जो खुदा का दर्जा है। हमने हमेशा वो
کس طرح کہ ان کو کسی چیز کی پرواہ نہیں ہوئی، ان کو کسی چیز کی پرواہ نہیں ہوئی. کیسے؟ مجنون جو تھا، یہ قصہ بڑا مشہور ہے. مجنون جو تھا، مجنون جاتا جا رہا ہے اور نام لیتا جا رہا ہے لیلا کا. مجنون جا رہا ہے اور نام لیتا جا رہا ہے لیلا کا، اور اس کو پتا نہیں تھا کہ کوئی نماز پڑھ رہا ہے. اس کو پتا نہیں تھا کہ کوئی نماز پڑھ رہا ہے. تو کیا ہوا؟ وہ آگے سے گزر گیا. یہ دنیاوی محبت کی بات کر رہا ہوں. وہ آگے سے گزر گیا، اور جب وہ آگے سے گزر گیا تو نمازی جو تھا اٹھ کے انہوں نے تھپا مارا. اس کو کہا کہ تجھے نہیں پتا کہ میں نماز پڑھ رہا ہوں، تجھے نہیں پتا میں عبادت کر رہا ہوں. اس نے کہا کہ تم اپنی عبادت کے مست میں، اپنی عبادت میں مست، میں لیلا کا ذکر کرتا جا رہا ہوں. مینوں نہیں پتا کہ تو بیٹھا ہے، مینوں نہیں پتا تو بیٹھا ہے. بہت سارے لوگ چرچ میں یا تو کسی کوئی کی وجہ سے آئے ہوتے ہیں، لڑکے لڑکیوں کی وجہ سے، اور لڑکے لڑکیاں لڑکوں کی وجہ سے. تو یہاں پر کیا لکھا ہے؟ ایک دوسرے سے محبت یہ نہیں ہے، ایک دوسرے سے محبت یہ نہیں ہے. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہماری محبت کا اپنا ہی ایک اسٹائل ہے، ہماری محبت کا ایک اپنا ہی اسٹائل ہے، جس میں ہم نے محبت جو ہے وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ الگ، اپنے جو چاہنے والوں کے ساتھ الگ، لیکن ان محبت میں کبھی بھی ہم نے خدا کو رکھا ہی نہیں ہے. اس محبت میں کبھی ہم نے خدا کو رکھا ہی نہیں ہے. اب یہاں پر لکھا ہے کہ محبت خدا کی طرف سے ہے، کوئی اس کا منبع نہیں ہے. کوئی انسان، کوئی لڑکی، کوئی لڑکا، ایون کہ جو تمام جو ہیروز ہیں، جو خدا جو دنیاوی لحاظ سے جو دنیا کے ہیروز ہیں، محبت کے ہیرو، یہ بھی اس کا بگنر نہیں ہے، یہ بھی اس کی شروعات نہیں ہے. محبت کا منبع، محبت کا مرکز، محبت جہاں سے شروع ہوتی ہے، محبت کا سر چشمہ جو ہے وہ خدا کی ذات ہے، جو یسوع المسیح کی صورت میں ظاہر ہوئی اور اس نے زمین پر کمایا. لیکن جو خداوند کی طرف سے محبت ہے اس میں کوئی کسی طرح کا لالچ نہیں ہوتا. وہ جو خداوند کی طرف سے محبت آتی ہے اس میں کبھی شیخی نہیں ہوتی. خداوند خدا کی طرف سے جو محبت آتی ہے اس میں شیخی نہیں ہوتی. وہ راست ہوتی ہے، وہ راستی سے خوش ہوتی ہے، وہ کسی کی بھلائی کر کے خوش ہوتی ہے، وہ کسی کو تنگی میں دیکھ کے خوش نہیں ہوتی. یہاں پر ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم حسد کرنا شروع کریں. کسی نے کہا کہ چنگی چیز بن جائے تو ایسی حسد کرنا شروع کر دیں. وہ یہ تو کر دیں، اس کو کیوں ملا، اس کے پاس کیوں ہے؟ ہم ایک دوسرے کی بھلائی نہیں چاہتے. بھلائی کس طرح؟ ہم اپنے گھر کی بھلائی نہیں چاہتے، ہم اپنے باپ کی بھلائی نہیں چاہتے، ہم اپنی بہن کی بھلائی نہیں چاہتے، ہم اپنے بھائی کی بھلائی نہیں چاہتے. وہ کس طرح کہ اسی ہم گھر میں جو ہے وہ کیا کرتے ہیں؟ ہر کہنا مانے، بڑا پیار ہے جی، وہ جی پاک ادھر پڑھ دو گے، ادھر پڑھ دو گے. میں کہنا ہر چیز روڑی جانے محبت پیچھے. میں تیرے لیے جان دے داں گا، میں تیرے لیے جان مار داں گا، میں تیرے لیے فلاں کر داں گا. کبھی کسی نے نہیں کہا کہ میں تیرے لیے خدا دے گھر چ جاواں، تیری بھلائی بھی تیرے گھر چ جاواں، تمہاری خوشی کے لیے کہ تیرے گھر میں روٹی ہو، تیرے گھر میں برکت آئے، تیری زندگی تبدیل ہو جائے. آ میری بہن، آ میرے بھائی، آ میرے باپ، آ میری بہن، ساتھ میں چل. میں تجھ سے محبت رکھتا ہوں، اور وہ محبت رکھتا ہوں جو خداوند کی طرف سے ہے، جو خداوند کی طرف سے دی گئی ہے. یہی خداوند کا بندہ یہاں پر کہتا ہے کہ انہوں نے خداوند یسوع نے، خدا نے، اے عزیزو تمہارے لیے کلوری کے اوپر خون بہا دیا ہے، تمہارے لیے صلیب کی موت جو ہے وہ برداشت کی ہے. اور پھر بھی وہ وہاں پر یہی کہتا ہے، اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ جانتے نہیں یہ کیا کرتے ہیں. اس کی محبت اتنے دکھ اور اتنے درد میں بھی ویسی کی ویسی ہے.
لیکن آج ہماری محبت کیا ہے؟ اپنے رشتہ داروں کے لیے سب کچھ ہے، لیکن جب خدا کی بات آئے، جب کسی کی بھلائی کی بات آئے، جب کسی خدا کے خادم کی بات آئے یا اس کو دینے کی بات آئے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیتے ہیں۔ یہاں پر لکھا ہے کہ خدا کی طرف سے کیا ہے جی؟ محبت خدا کی طرف سے ہے، اور لکھا ہے جو محبت خدا کو ہم سے ہے وہ اس سے ظاہر ہوئی کہ خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے کو دنیا میں بھیجا ہے تاکہ ہم اس کے سبب سے زندہ رہیں۔ اس نے اس لیے اپنی جان دی ہے کہ ہم زندہ رہ سکیں۔ اس کے اوپر جو آیت ہے لکھا ہے کہ خدا محبت ہے۔ آپ یاد رکھیں کہ اگر ہمارے گھرانوں میں محبت نہیں ہے تو ہمارے گھروں میں خدا بھی نہیں ہے۔ اگر ہمارے بہن بھائیوں میں محبت یا پڑوسی کے ساتھ محبت یا کسی اور برادری سے، خدا ان کے کلام میں لکھا ہے کہ برادری سے کیا رکھو؟ محبت رکھو، برادری سے محبت رکھو۔ ہم کتنی ایک دوسرے سے محبت رکھتے ہیں، ہم دوسرے کی کھلیاں اڑاتے ہیں، ہم دوسرے کی غربت اور افلاس کی کھلیاں اڑاتے ہیں۔ کوئی اچھا کھانا نہیں کھا سکتا تو ہم اس کو حقیر جانتے ہیں۔ میرے عزیزوں، یہ خدا کی محبت نہیں ہے، یہ خدا کی محبت نہیں ہے، یہ وہ محبت نہیں ہے جو کہاں سے آئی ہے؟ خداوند کی طرف سے آئی ہے، یہ وہ محبت نہیں ہے۔ اور جہاں پر محبت نہیں وہاں پر جھگڑے، تفرقے، بدعتیں، لعنتیں، نشہ، تمام طرح کا جھگڑا، تمام طرح کی شراب، تمام طرح کا نشہ موجود ہے۔ یہ یاد رکھیں، جہاں پر خداوند ہوتا ہے وہاں پر بدی ٹھہر وہاں پر بدی ٹھہر نہیں سکتی۔ خداوند کے کلام کے مطابق ایک بات جو ہے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، خدا کی ذات پاک ہے، اور کلام مقدس جو ہے کہا گیا، ایک سوال کیا گیا کہ کیا بری جگہ پر یا کوئی ایسی نجاست کی جگہ پر یا جہاں پر اس طرح کی بات ہو رہی ہو، کیا وہاں پر بائبل مقدس لے کر جا سکتے ہیں؟ میں نے کہا ضرور، کیونکہ یہ اس کا رنگ نہیں لے گی، یہ نشے کا رنگ نہیں لے گی، یہ تمام اس حالات کا رنگ اپنے اوپر چڑھنے نہیں دے گی، بلکہ یہ ایسا رنگ ہے جو دوسرے کو رنگ دے گا اور اس کی زندگی چڑھتا ہے، اس کی محبت کا رنگ اس پر چڑھتا ہے۔ اس کے لیے ادنا کچھ نہیں، اس کے لیے بلند کچھ نہیں، اس کے لیے غربت کچھ نہیں، اس کے لیے بلند رتبہ کچھ نہیں، بلکہ ہر ایک کو ایک ہی نظر سے خدا نے دیکھا اور سب کے لیے کلوری کے اوپر اپنی جان دی۔ کیا ہم آج جو ہے ویسی محبت رکھتے ہیں؟ کیا ہمارے دلوں میں کبھی تڑپ ہوئی؟ کیا ہم نے کبھی سوچا؟ خدا ان کی مقدس کلام میں لکھا ہے، ہمیں مسیح کی محبت سے کون جدا کر سکتا ہے؟ نہ وبا، نہ کال، نہ تلوار، نہ فرشتے، نہ کوئی بھی اس طرح کی دنیا کی چیز جو ہمارے سامنے آ کر اس بات کا چیلنج کرے۔ شیطان نے بھی اتنی ضرورت نہیں ہے کہ وہ ہمیں مسیح کی محبت سے جدا کر سکے۔ اس کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ وہ مسیح ایمانداروں کے سامنے کھڑے ہو سکے۔ جب ہم محبت سے، خدا کی طرف سے دی ہوئی محبت سے بھرے ہوں گے تو ہم ایک دوسرے کو اس قابل کریں گے، ایک دوسرے کو محبت میں، ایمان میں، ہم تمام باتوں میں ان کو تسلی، اطمینان، ان کے لیے ہر بات میں بھلائی چاہیں گے، کیونکہ محبت کا مطلب ہوتا ہے مہربانی۔ تو کیا ہم جو ہے جب اس پر مہربانی کرتے ہیں تو اس سے میرے عزیزوں خدا کی محبت جو ہے وہ ظاہر ہوتی ہے۔ اگر کسی کو بھوکے کو کھانا کھلا دیتے ہیں تو اس سے خدا کی محبت ظاہر ہوتی ہے۔ اگر ہم کسی کی نجات کا باعث بن جاتے ہیں تو یہ خدا کی محبت ظاہر ہوتی ہے۔ اگر ہم کسی کے لیے خوشی کا باعث بن جاتے ہیں تو اس سے خدا کی محبت ظاہر ہوتی ہے۔ محبت اس میں نہیں ہے، لکھا ہے محبت اس میں نہیں۔ اگر محبت کی
تو محبت کی نفسیات بڑی زبردست ہے. وہ ہم قرآن کے مقدس کلام کے مطابق ہی دیکھیں. محبت کی نفسیات یہ کتاب ہے, اس میں محبت کی تعریف کی گئی ہے. اور محبت کی تعریف کس طرح کی گئی ہے کہ خوبصورتی کے کردار کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, لیکن یہ اس جذبے کے مقابلہ میں سطحی ہے. غور سے سنیے گا, خوبصورتی کے کردار کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, لیکن یہ اس جذبے کے سامنے سطحی ہے. یہاں پر خدا کے مقدس کلام میں لکھا ہے ہمیں عمل سے نجات نہیں ملی. ہمیں عمل سے نجات, کیا ہم میں کوئی ایسی لیاقت تھی, کیا ہم اس قابل تھے, ہم اس قابل تھے کہ خداوند یسوع المسیح کو اس دنیا میں آنا پڑا اور زندگی جی کر جو ہے وہ صلیبی موت کفارہ کو دینا پڑا, اور کفارے کے بعد زندہ ہو کر آج بھی وہ دہنی طرف بیٹھا ہے اور ہماری شفاعت کرتا ہے. کیا ہم میں کوئی ایسی لیاقت ہے؟ یہی بات یہاں پر بیان ہے کہ کوئی اقتدار کی خوبصورتی نہیں ہے, کوئی ہمارے اندر کوئی اس طرح کی خوبی نہیں تھی. ضرور ہے کہ ہم اپنی طرف سے ضرور خوبی بتاتے ہیں, لیکن ایسی کوئی خوبی نہیں تھی. اور لکھتا ہے دوسرے کو اپنی روح اور شخصیت میں شریک بناتے ہوئے ان کی روح اور شخصیت میں شریک ہونے کا احساس ہی محبت ہے. اور یہ یاد رکھیں خدا نے اپنی جان کے وسیلہ سے کیا کیا, خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی, اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی, لکھا ہے جو کوئی اس پر ایمان لاتا ہے وہ کیا ہوتا ہے, کیا ہلاک نہیں ہوگا بلکہ کیا ہوگا, ہمیشہ کی زندگی پائے گا. اور پھر خدا نے کہا کہ میں وہاں پر ہی ہوں جہاں پر میں تمہیں لے کر جاؤں گا, میں اپنی روح میں سے تم پر اتروں گا. اور یہاں پر لکھا ہے کہ محبت وہ ہے کہ اس شخص اگلے شخص کو کیا کرنا, اپنی روح اور شخصیت میں شامل کر لینا. اور یسوع مسیح نے جب جان دی تو اپنی روح میں اور شخصیت میں اس کو شامل کر. کام کرتا ہے, اب روح کے ساتھ ہماری رفاقت ہو گئی ہے, اس کی شخصیت کے ساتھ, اس کی خوبیوں کے ساتھ, اس کی خصوصیات ہم میں موجود ہو گئی ہیں. اس نے ہمارے لیے راستہ کھول دیا ہے. جو اس میں خصوصیات تھی, جو اس میں روح کام کرتا تھا, اس نے کہا کہ وقت آئے گا, خداوند یہوہ خدا یوئیل نبی کی بات ہم کہتے ہیں, وقت آئے گا کہ میں اپنی روح میں سے انڈھیلوں گا اور ہر ایک بشر پر انڈھیلوں گا, چاہے غلام ہو, لونڈی ہو, بچہ ہو, بوڑھا ہو, وہ نبوت کریں گے, وہ مجھ سے بھی خداوند یسوع نے کہا بڑے بڑے کام کریں گے. تو یہ محبت نہیں تو اور کیا ہے, یہ شخصیت میں شامل کرنا نہیں تو اور کیا ہے. اس کی شخصیت میں مردوں کو زندہ کرنا تھا, اس کی خصوصیات کیا تھی, اس کا کردار کیا تھا, وہی کردار آج فلپیوں کی کلیسیا کے نام مقدس پولس رسول کہتے ہیں کہ اپنا مزاج ویسا رکھو جیسا مسیح یسوع. یہ وہ محبت ہے جس میں قربانی دینے سے بھی گریز نہ ہو, کسی کی وجہ سے خداوند کے گھر میں نہ آئے, خداوند کے گھر میں اس کی محبت میں گرفتار ہو کر, فنا ہو کر اس کی محبت میں آپ یہاں پر دھونے آئے. خداوند آپ کو آواز دے تو آپ ماں سے پہلے, باپ سے پہلے, بہنوں سے پہلے اس کو جواب دیں. جیسے سیموئیل کو خدا بلاتا ہے, سیموئیل وہ کہتا ہے ہاں خداوند میں حاضر ہوں. آپ کو آواز دیں, اپنی محبت کا اظہار کریں, اپنی محبت کا اظہار کریں. محبت صرف گلانا نہیں, محبت گلانا نہیں. میں پہلے ایک مثال دے چکا ہوں, کیا ہے کہ میں کرسی پر بیٹھا ہوں, میرا باپ کھڑا ہے,
میرا باپ کھڑا ہے. تو میں کیا کہتا ہوں, خدا باپ تیرے نال مجھے بہت محبت, تو مجھے جو کمے گا میں کروں گا, لیکن تینوں کرسی نہیں دینی, لیکن تینوں پہلی کرسی نہیں دینی, محبت میں بہت دینی. اسی طرح ہم کیا کہتے ہیں, خداوند مجھے تیرے سے محبت بہت ہے, خداوند مجھے تجھ سے بہت محبت ہے, لیکن تیرے لیے میں جان نہیں دیتی, تیرے لیے میں ہر کام ہم دنیا میں کر لیتے ہیں. کیوں جی؟ یہی گل ہے. اسی دنیاوی محبت سے یہ ضرور کہہ رہے ہیں میں تیرے لیے کوٹھے تو چھال مار رہا ہوں, ایتھے بابا کے نال لگائے ہو, درد پاوے بڑی ہوئے, لیکن کیا محبت کا اظہار ہو رہا ہے. تو ہمیں دیکھ رہے تھے جناب سیخاں پتیاں کر آگے لگا رہی ہیں, تو تمہیں پتا سیخاں پتیاں کیوں کر کے لائی جائیں گی؟ کیا آپ جانتے ہیں؟ کسی کو پتا ہے, کیوں پتہ بتا سکتا ہے؟ یہ ایک اور بات ہے کہ جس میں بدروہیں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے جی, یہ بھی بات مان لیتے ہیں جس میں بدروہیں ہوتی ہیں, اور واقعی نہیں ہوتا ہے ایسا. محبت ایسی 3 منٹی میں ہم کتے نکل ماشا 3 منٹی محبوب ایسا ساری محبت ہے کہ جب محبوب کی کرتا ہے خدا. میں ایک اور بات بتا دوں, ریس کورس ہوتے ہیں, ریس کورس سمجھنا, جہاں پر گھوڑوں کی کیا ہوتی ہے, بعض جانوروں کو ایک سیخ ہوتی ہے, اس سیخ کے اوپر نمبر لگا ہوتا ہے, اس نمبر کو گرم کر کے جانور کی بیک سائڈ پہ لگاتے ہیں, اور پھر وہ پکے کا پکا جو ہے وہ اسی جگہ کا اور اسی مالک کا ہو جاتا ہے. تو جب ہم یہاں پر لکھاتے ہیں تو ہم انسانوں جیسا کام نہیں کرتے. خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ تو اپنے جسم پر کچھ نہ کھدوانا, اپنے جسم پر, کیونکہ تم اپنے نہیں بلکہ قیمت سے خریدے گئے ہو, اور خداوند خدا نے اپنے لہو سے خریدا ہے. ہماری محبت کیسی ہے؟ کیا یہ محبت ہے خدا؟ کیا یہ وہ محبت ہے کہ خدا چاہتا ہے کہ ایک دوسرے سے محبت رکھے, ایک دوسرے کے لیے اتنے بار. تو یہ جانوروں کے نمبر لگتے ہیں. اور میں آپ کو بتاتا چلوں, سیٹنزم کو جو پسند کرتے ہیں, شیطانیت کو جو پسند کرتے ہیں, ان کی بیک سائڈ پر ایک کھوپڑی ٹائپ چیز بنی ہوتی ہے, اور ان کا نشان ہے, وہ ان کا نشان ہے. محبت میں ہم بہت آگے نکل جاتے ہیں. میں نے بتایا تھا کہ دنیاوی محبت کے پیچھے ایفروڈیٹی اور کون ہے, کیوپڈ ہے, اور یہ دیوی دیوتا ہے. یہ وہ محبت ہے جو ہمیں گرفتار کر کے خودکشی تک لے کر جاتی ہے. لیکن خداوند خدا کہتا ہے کہ مجھے مرنے سے کچھ خوشی نہیں ہے, میں تو اس لیے آیا ہوں کہ کوئی ہلاک نہ ہو بلکہ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے. اور ہم گیت گاتے ہیں کہ اولا کیا ہے, شیطان دا آخر کو پیار کی ہے دوزخ میں لے جاتا ہے. کیا ہے جی؟ ہوش کری کتے پھس نہ جاوی وچ شیطان دے پھندے, دوزخ دے ول او لے جاندا کس کے شکوب شکنجے. او تے دوزخ دے وچ ساڑدا, او دا آخر نوں یہ ہو پیار ہوئے. لیکن خداوند خدا کی محبت ایسی اگاپے ہے, ایسی یک طرفہ ہے جو دونوں طرف سے. محبت کا ہمارا کام کیا ہے جی؟ محبت مشارکہ, محبت. تو جب خدا محبت کر رہے ہیں تو ساری محبت یہ ہے کہ ہم ان کو پھیر دیں. ہماری محبت ایسی نہیں, محبت مشارکہ ہونی چاہیے, دونوں طرف سے محبت ہونی چاہیے. اپنے باپ سے تو ہم کرتے ہیں, اپنی بہن سے تو کرتے ہیں, لیکن وہ محبت جو ہے جو اوپر سے آتی ہے اس میں کسی طرح کا تفریقہ, کسی طرح کے جھگڑے, کسی طرح کی نفاق, کسی طرح کی بری چیز نہیں ہوتی. اس میں گناہ نہیں ہے, وہ پاک محبت ہے. اور جب وہ پاک اور خالص محبت ہے اس میں رتی بھر بھی نقص نہ ہو, اس میں ہمارے دلوں میں کوئی بھی اس طرح کی بات نہ ہو جو ہمیں خدا کی محبت سے جدا کرے. ہم نے گیت گایا جند لائی سورے نامے اسی کچھ
उन्हें पट्टियां सुट दो, उनकी मोहब्बत देखे जिनको आरों से चीर दिया गया, जिंदा की खाल उधेड़ दी गई। ते आज माड़ी जी की गर्मी हो गई, सारी मोहब्बत ठंडी पै है गर्मी, लेकिन मोहब्बत ठंडी पै है गर्मी। साडी मोहब्बत किहदे नाल है? चार पाई नाल। साडी मोहब्बत एसी नाल, साडी मोहब्बत मोबाइल नाल, साडी मोहब्बत दूसरियां नाल, साडी मोहब्बत काम नाल, पैसे नाल। एडी मोहब्बत है कि गले साढ़े नोट खुदा नूं देने हैं ते चंगे चंगे नोट कढ लेने हैं। ऐ बड़ी मोहब्बत बड़ी सोहनी। ते जिहो जी मोहब्बत गली सड़ी होनी है, ओहो जी गली सड़ी होनी है। ये बात है, मोहब्बत इतनी है हमारी, हम खुदा के लिए अच्छा हिस्सा रखते हैं। आज भी एक बात कहने लगा हूं, आज भी हमारा कद, हमारी हैसियत, आज भी हमारी नौकरी बड़ी ऊंची है। खुदा ने हमें बड़ी बरकत दी, हमारी उम्र हमारी काफी हो चुकी है। पौने असी खुदा के घर से मोहब्बत से 10 रुपये, पौने खुदा के घर से 10 रुपये, ये खुदा मन के हुजूर मोहब्बत। तो जो शादी में जाइए तो की मोहब्बत होगी, की मोहब्बत होती है। तेरे करे तो जनाब परात रख देती जाओ, परात रख देती जाओ, वो तो मैं अपनी नक पिछे पहलों ही सारे लाग दे रहे हैं। 7,000 लागा के फड़ लो, 7,000 लागा के फड़ लो, खा के रोटी बाहर निकलो। हाँ बड़ा बगैर चंद हदी करके, बगैर तुम नियंत्रण पाए हदियां निकल आओ पर रोटी खा के खा। लेकिन जब खुदावन की बात आए तो असी तमीज बना के मचोड़ के पता नहीं केड़े खाने च रख के असी ना मचोड़ के, ऐसी मोहब्बतें हैं। लेकिन क्या कभी रुका खुदा दे नाल नहीं किसी दे नाल होना? तुसी अभी परेशान हो रहे हो, वो खुदा दे नाल नहीं किसी दे नाल होना। क्या हमने खुदा को कभी लव लेटर लिखा है? खुदा ने तो हमें लव लेटर लिखा है। बाइबल मुकद्दस, और उसमें बयान है खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना एक लौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। तो यहाँ पर हमने पढ़ा है कि खुदा ने मोहब्बत इसलिए है जो हमसे की है, इसलिए मोहब्बत और उसके बेटे ने कफारा दिया है। और कफारा क्यों दिया और किस लिए दिया? और लिखा है कि इसलिए दिया कि हम जिंदा रह सके। और खुदावंद यीशु ने कहा, मैं इसलिए आया, मैं किसी के ऊपर सजा का हुक्म नहीं देता, मैं किसी के ऊपर इसलिए नहीं आया कि सजा का हुक्म हो, मैं इसलिए आया हूं कि वो जिंदगी पाए और कसरत की जिंदगी पाए। और खुदा ने अपनी मोहब्बत को इसलिए जाहिर किया है कि हम जिंदगी को हासिल कर सकें। अगर हमारी मोहब्बत, अगर हमारे कामों से, हमारी मोहब्बत से किसी को रूहानी जिंदगी नहीं मिल रही, किसी की जिंदगी को डर है, खौफ है, तो ये खुदा की मोहब्बत नहीं है। खुदा की मोहब्बत कामिल मोहब्बत है, और जब वो आती है तो वो किसी के लिए बुरा नहीं चाहती, वो घमंड नहीं करती, वो बर्दाश्त करती है। असि तो कहने किसी के बुरे के घर से कर असी जाइए, लेकिन खुदावंद कहता है कि मोहब्बत जैसी मैंने की है वैसे ही तुम क्या करो, एक दूसरे से मोहब्बत करो। हम आखिरी हवाला देखेंगे, इसमें खुदा ने एक बात को क्लियर कर दिया है। लिखा है, इस बात को याद रखिएगा, इसी खत में उसके दूसरे भाग और उसकी 15वीं आयत को देखेंगे। ना दुनिया से मोहब्बत रखो, ना उन ख्वाहिश चीजों से जो दुनिया में है। जो कोई दुनिया से मोहब्बत रखता है उसमें बाप की मोहब्बत नहीं, क्योंकि जो कुछ दुनिया में है, यानी जिस्म की ख्वाहिश और आंखों की ख्वाहिश और जिंदगी की शेखी, वो बाप की तरफ से नहीं बल्कि दुनिया की तरफ से है। दुनिया और उसकी ख्वाहिश दोनों मिटती जाती हैं, लेकिन जो खुदा की मर्जी पर चलता है वो अब तक कायम रहे।
ہمیں ایک دوسرے سے محبت رکھنا لازمی ہے، لیکن وہ محبت جو اوپر سے آتی ہے۔ اگر ہم ایک دوسرے سے لالچ سے محبت رکھتے ہیں، کسی سے نفاق کی محبت رکھتے ہیں کہ میں گا ہونا وقت آن کر کے بیڑا گرک کروں گا، آنے پر کیا کروں گا، اس کا نقصان کروں گا، پھر یہ جان لیں آپ میں خدا کی محبت نہیں ہے۔ اور جو خدا کی محبت کو نہیں جانتا، جس میں محبت نہیں ہے، وہ خدا کو بھی نہیں جانتا، اس کے اندر کوئی بھی خدا جیسی بات نہیں ہے، کوئی بھی خصوصیت نہیں ہے۔ آپ چاہے جتنی بھی محبت نال نہرا کٹ دے، پاوے کنے کٹی سی جی نہر، فرہاد نے کٹی سی نا، یہی کتے خداوند دے حضور آ جاتا تے او دی زندگی جو چشمے نکل چشمے نکل آتے، لیکن اس نے دنیاوی محبت کو پسند کیا، اس نے تمام وہ باتیں کی لیکن حاصل نہ کر سکا۔ انسان سب کچھ حاصل کرے اور اپنی جان کھو دے، اس کو کیا فائدہ؟ لیکن خدا کہتا ہے کہ تم مجھے تلاش، میری بادشاہی کو تلاش کرو، میں زندگی کی چیزیں انعام میں دے دوں گا۔ کیوں ہم ایک دوسرے سے جھگڑتے ہیں؟ کیوں ہم ایک دوسرے سے محبت نہیں رکھتے؟ کیوں ہم ایک دوسرے سے جھگڑا کرتے، نفاق ڈالتے، کسی کا برا سوچتے ہیں؟ آئیے ہم خداوند کی محبت کو اپنائیں، جس نے اتنی درد میں بھی صلیب پر کیل لگے ہوئے ہیں، وہ پھر بھی ایک دوسرے کو جو محبت رکھنے کا اظہار کرتا ہے، محبت کا اظہار کرتا ہے، اور وہ سب کو معاف کرتا ہے۔ محبت سب کچھ برداشت کر لیتی ہے، اور اس نے کفارے کا جو درد ہے اس نے برداشت کیا، یہاں تک کہ اس کی پسلیاں گنی جاتی تھی، اس کی پسلیوں کو گنا جا سکتا تھا۔ یہ تمام کی تمام، اور ایک اور بات بتا دوں، خداوند یسوع مسیح، آخری بات ہے، اس کو سمجھے گا، خداوند یسوع مسیح نے اس حد تک برداشت کیا کہ ان کے تن پر ایک بھی کپڑا نہیں تھا۔ یہ جو ہم فلموں میں دیکھتے ہیں نا کہ کپڑا ہے، لیکن وہ کپڑا نہیں تھا، یہ رومی اصول تھا کہ جس کو بھی صلیب دیا جاتا تھا اس کے تمام کپڑے، اور لکھا ہے اس کے کیا کر دیا گیا، جو پہنا ہوا تھا کپڑے اس کے کیا کر لیے گئے، اتار لیے گئے، اور ان کے اوپر کیا کیا گیا، پورا ڈالا گیا۔ وہ تمام کے تمام کپڑے اتار لیے جاتے تھے، اور بدہنا حالت میں ان خداوند یسوع مسیح کو وہاں پر لٹکایا گیا، اور یہاں تک ستایا گیا، منہ پر تھکوایا، کیلوں کو اپنے ہاتھوں میں، پاؤں میں لگوایا، کانٹوں کا تاج پہنا۔ لیکن آج اس کی محبت کو دیکھیں اور ہماری محبت کو دیکھیں، ہم اپنے گھر والوں کو یہاں پر لے کر آنا پسند نہیں کرتے، ہم یہاں پر بیٹھنا پسند نہیں کرتے، اس کے گھر میں جا کر محبت کا اظہار نہیں کرتے۔ میرے عزیزو، خدا نے ایسی محبت رکھی ہے جو سب کا بھلا چاہتی ہے، تو وہی خدا چاہتا ہے کہ ہم وہی محبت ایک دوسرے سے رکھیں۔ جو محبت کو جانتا ہے وہ خدا کو جانتا ہے، اور جس گھر میں محبت ہے، جس زندگی میں محبت ہے، اس گھر میں، اس زندگی میں خدا ہے۔ خدا اس کلام مقدس کے وسیلے سے ہم سب کو برکت دے۔